اللهم صل على محمد وآل محمد مولا عباس رمضان کے روزے پہ آپ تمام مومن مومنات کے لیے دعا کو ہوں رمضان کی پہلی شب شب جمعہ مولا عباس رمضان کی ذریعہ اقدس پہ تمام مومن جنہوں نے مجھے دعاؤں کے لیے کہا اور جس نے فری بس اور افطاری کا اہتمام کر کے دیا آج محمد ضمیر اور نذیر بیگم شہر محمد نصرت بی بی اور ان کے بچے کے لاکھوں درود و سلام مولا غازی عباس رمضان بس کو کوئی بھی دعا کی جائے ضرور کربلا کا یہ منظر آپ کو دکھا رہا ہوں شب جمعہ پر جہاں پہ زائرین افطاری کا جو ہے بہترین اہتمام کرتے ہیں کربلا کی سرزمین پر جہاں پر بین الحرمین ہو یا مولا حسین یا مولا عباس کا اطراف ہو ہر جگہ پہ ایک بہترین نظام ہوتا ہے اور اگر یہاں پر کسی کے پاس کھانا نہ ہو کسی کے پاس بھی آ کے بیٹھ جائے تو اس کو لنگر و نیاز مل جاتا ہے آپ یہاں پر کسی کے ساتھ بھی بیٹھ سکتے ہیں آپ کو کوئی بھی کچھ بھی نہیں کہے گا کہ آپ کیوں بیٹھے ہیں کہاں سے ہیں کون ہیں کدھر سے ہیں آپ کو نیاز دیا جائے گا افطاری کے لیے کسی کے ساتھ بھی آپ بیٹھ جائیں آپ کو اچھا سائیڈ میں بیٹھ جائیں آپ کو وہیں پہ بھی آپ کو دے کے جائیں گے کہ آپ یہ لیں افطار کر لیں یا عام دن ہو تو پھر بھی لنگر و نیاز مل ہی جاتا ہے یقیناً یہ منظر دیکھنے کے بعد آپ کا دل کرتا ہوگا کاش ہم بھی کربلا میں ہوتے ہیں Yeah.
حجي هاي اللي خاص هذه دكان ميجي محمد و آل محمد وعجل فرجہم. کربلا کی سرزمین پہ افطاری کے بعد قرآن خانی, وہ بھی مولا حسین کے روضے کے سامنے لنگر نیاز سبیل کے بعد قرآن خانی کا اہتمام. حاجی مرحوم ضمیر حسین اور شیر محمد اور نذیر بیگم, نصرت بی بی اور ان کی بیٹی مانور فاطمہ اور شمس ضمیر. الثانية غفر الله لكم, الثالثة على حب الحسن والحسين بأعلى أصواتكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. کربلا کی سرزمین پہ مرحومین کے لیے قرآن خوانی اور تمام مومنین کے لیے بہت ساری دعائیں, خصوصاً پشاور کے شہداء کے لیے. سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون والعاقبة لسيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله صلى الله عليك يا مولاي وابن مولاي يا ابن رسول. مرحومین کے درجات اللہ پاک بلند کرے, جوار معصومین میں جگہ ہو. اس سے پہلے جس نے بھی لنگر و نیاز کا اہتمام کیا ان کے لیے بھی دعا, اور اگلی بس اور لنگر اور افطاری کس کی طرف سے انشاءاللہ دیکھتے ہیں. آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں کربلا میں.
کربلا کی سرزمین پہ مرحومین کی ایصال ثواب کے لیے زیارت وارثہ اور جن مومنین مومنات التماس کی ان سب کی طرف سے زیارت امام حسین علیہ السلام پڑھی جا رہی ہے نیابت میں ان تمام مرحومین جن کی طرف سے افطاری کا اہتمام کیا گیا کربلا میں. ابا عبد الله اشهد انك كنت نورا في العالمين. میرے مولا جن مرحومین کی طرف سے یہ کیا گیا ہے یا اللہ کے جواز کا محمد وال محمد خاص کر جمعہ کا اس کا گلا کی سرزمین کا جہاں پہ نواس رسول کا بے گناہ قتل کیا گیا یا اللہ کے جواز کا محمد وال محمد کا ان مرحومین کو جوار معصومین میں جگہ عطا کر. حاضرین میں جتنے مومن ہیں جتنے بھی بلکہ بار بار جب تک زندہ ہیں ہر شب جمعہ کربلا میں نصیب کرنا. یا اللہ ہمارے اوپر یا ہمارے برادران کے اوپر جن مومنوں کے ذمہ لگا ہے کربلا میں ہمیں یاد کرنا. مولا ہمیں ان کے نام یاد نہیں ہیں, ہم سب کو یاد کریں, ان سب کو کربلا کی زیارت نصیب کرنا. یا اللہ تجھے واسطہ محمد وال محمد ہمارے بارے آقا امام زمانہ کا ظہور فرما, ہمیں ہمیں ان کے انصار میں شمار فرما. یا اللہ تجھے واسطہ محمد وال محمد کا ہم سب کو کربلا کے بعد شام کی زیارت نصیب فرمائے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی محمد وآل محمد. لاکھوں زائرین شب جمعہ پر اس وقت موجود ہیں پہلی شب جمعہ کربلا میں, رمضان کی پہلی شب جمعہ کربلا کے مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں. لاکھوں زائرین یہاں پر افطار کرنے آئے تھے اور بہترین طریقے سے انہوں نے افطار کی اور زیارت امام حسین علیہ السلام کے لیے دنیا بھر سے زائرین یہاں پر آئے ہوئے ہیں. میں آپ کے ساتھ شاکر نشوی. آج شب جمعہ پر یہ فری بس ہم لے کر آئے نجف سے کربلا. 55 مومنین یہاں پر آئے ہوئے ہیں, ان کے لیے افطار کروائی, قرآن خوانی اور جہاں پر جو ہے ذکر محمد والم النیابت میں یہاں پر زیارت جو ہے پڑی اور ان کے لیے جو جن کی طرف سے یہ بس کا اہتمام کیا کربلا میں حاجی مرحوم ضمیر حسین شیر محمد اور نظیر بیگم ان کی طرف سے اور نصرت بی بی کی طرف سے سارا اہتمام تھا اور ان کی بیٹی کی طرف سے کربلا کے منظر آپ کو پیش کر رہا ہوں کربلا کی سرزمین باب قبلہ امام حسین علیہ السلام سے. اور میں نے اس سے پہلے اتنا بڑا اجتماع بہت ہی مجھے دیکھنے کو کم ملا ہے کہ اس سال ماشاءاللہ, کیونکہ آپ کو پتہ ہے تین سال یہ کرونا کے آڑ میں جو ہے زائرین رمضان کربلا میں نہیں کر پائے, تو جس وجہ سے ماشاءاللہ اتنی بڑی تعداد میں یہاں پر زائرین موجود ہیں. کیا ہی بات ہے, اور جن کی طرف سے مجلس لنگر نیاز افطاری کا اہتمام کیا ان کے لیے بہت ساری دعائیں, اور جن مومنین نے اس سے پہلے حصہ لیا ان کے لیے بھی بہت ساری دعائیں, جنہوں نے مجھے ذمہ لگایا دعا کے لیے ان مومنین کے لیے بہت ساری دعائیں. یہاں پر ہم نے سفرہ لگایا تھا افطاری کا اور خیر سے وہ مکمل ہو چکا.
شاب الفاس افطاری کر لی شاباش محمد وال محمد میرے مولا غازی عباس علمدار یہ فری بس کا جو اہتمام کیا گیا ہے نصرت بی بی اس کی بیٹی مانور فاطمہ محمد عابش اور شمس ضمیر مرحومین کی طرف سے حاجی محمد ضمیر شیر محمد نذیر بیگم مولا ان کو اپنے جوار میں جگہ عطا فرما نگر و نیاز افطاری اپنی بارگاہ میں قبول فرما آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں مولا عباس کے روزے اکرم اغفر لمن لا يملك الا الدعاء فانك فعال لما تشاء يا من اسمه نار وذكره شفاء وطاعته غناء ارحم من راس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سابقا عباس علمدار کے روزے پہ دعائے کمیل آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں جا رہے ہیں ذریعہ اقدس امام مولا غازی عباس بابا با سرکار کے قدموں میں قدم بوسی کرنے کے لیے إذا عندك هموم تحمل العباس ليلة الجمعة وأنتم بجوار قمر العشيرة أبي الفضل العباس عليه السلام إذا مولا عباس کا مسائل پڑھا جا رہا ہے حرم مولا عباس میں شب جمعہ اللہ اکبر یہ وہ کولرز ہیں جس میں سرداب کا پانی ہوتا ہے کربلا میں کوئی بھی آئے پانی چاہیے اسے سرداب کا تو یہ کولرز ہیں جو پڑے اس کے اندر سرداب کا پانی ہے اندر جا رہے ہیں لائن کر کے مولا عباس علمدار کی ذریعہ پر تمام مومنین مومنات کے لیے انشاءاللہ میں دعا کروں گا آپ سب کے لیے دعا کرنے جا رہا ہوں میرا عباس کے روزے اللہم صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد مولا عباس علمدار کے روزے پہ آپ تمام مومنین مومنات کے لیے دعا کو ہوں رمضان کی پہلی شب جمعہ مولا عباس علمدار کی زرعی اقدس پہ تمام امین جنہوں نے مجھے دعاؤں کے لیے کہا اور جس نے فری بس اور افطاری کا اہتمام کر کے دیا آج محمد ضمیر اور نذیر بیگم شیر محمد نصرت بی بی اور ان کے بچے کے لاکھوں درود و سلام مولا غازی عباس علمدار بس تو کوئی بھی دعا کی جائے ضرور
امام حسین علیہ السلام کے روضہ اطہر پر ان مومنین کے لیے دعا جنہوں نے ہر وقت ہمیں بس کرا کے دی اور لنگر نیاز اور صدیل میں حصہ لیا. اللهم صل على محمد وآل محمد. تمام مؤمنين اللي عارفين دعاءكم ان شاء الله.